अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में मुहर्रम की रस्मों के बारे में जानेंगे कि आखिर मुहर्रम में जो जो चीज़ें होती हैं उनमें से क्या क्या चीज़ें जायज़ हैं और क्या नाजायज़ हैं, और जो मातम वग़ैरह या ताज़ियादारी वग़ैरह होती है, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे कि आखिर शरीयत में इसका क्या हुक्म है। अगर ये जायज़ है तो क्यों, और अगर जायज़ नहीं है तो इसकी दलील क्या है कि ये नाजायज़ व हराम। इन तमाम बातों को इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल पर जितनी भी वीडियोज़ हैं आप ख़ुद भी देखें, अपने दोस्तों, अहबाब, रिश्तेदार और मिलने जुलने वालों को भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अल्लाह और रसूल का पैगाम पहुँचे और सवाब जारिया की सूरत में क़यामत तक आपको इसका सवाब मिलता रहे। हज़रात मोहतरम, मुहर्रम के महीने में जो चीज़ें जायज़ हैं वो सिर्फ इतनी बात है कि हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु और शुहदाए करबला रदियल्लाहु ताला अन्हुम के मुक़द्दस रोज़ों की तस्वीर या नक्शा बनाकर रख लेना और उनको देखना, ये तो जायज़ है क्योंकि ये एक गैर जानदार चीज़ की तस्वीर या नक्शा है। लिहाजा जिस तरह काबा, बैतुल मुक़द्दस, नालैन शरीफैन वग़ैरह की तस्वीरें और उनके नक्शे बनाकर रखने को शरीयत ने जायज़ ठहराया है, इसी तरह शुहदाए करबला और जो शुहदाए करबला हैं उनके रोज़ों की तस्वीरें और नक्शे भी यकीनन जायज़ ही रहेंगे। लेकिन उसके साथ साथ जो मुहर्रम के महीने में जो बहुत सी बिदातें और खुराफाती रस्में चल पड़ी हैं वो यकीनन नाजायज़ और गुनाह के काम हैं। मसलन हर साल सैकड़ों, हज़ारों, लाखों रुपए के खर्च से रोज़े करबला का नक्शा बनाकर उसको पानी में डुबो देना, या फिर ताज़िया बनाकर उसको जगह जगह घुमाना और उसको पानी में आखिर में डुबो देना, या ज़मीन में दफन कर देना, या जंगलों में फेंक देना, ये यकीनन हराम व नाजायज़ है क्योंकि ये अपने माल को बर्बाद करना है और हर मुसलमान जानता है कि माल को ज़ाये और बर्बाद करना ये शरीयत में हराम और नाजायज़ है। इसी तरह कि दूसरी बहुत सी खुराफात और लगवियात, मसलन ढोल ताशा बजाना, ताज़ियों को मातम करते हुए गली गली फिराना, मातम करना, सीना जनी करना, ये तमाम के तमाम चीज़ें शरीयत में हराम हैं और शरीयत से इन तमाम चीज़ों का कोई भी लेना देना नहीं है क्योंकि हिंदुस्तान में सबसे पहले ताज़ियादारी की शुरुआत जो की थी वो तैमूर लंग ने की थी, और फिर उसके बाद आज के ज़माने में जो चीज़ें की जाती हैं कि उसको जगह जगह जो टहलाया जाता है, उसको इधर उधर घुमाया जाता है, मातम किया जाता है, सीना जनी की जाती है, इस तरह के तमाम मामलात ये सब शरीयत के ख़िलाफ़ हैं और शरीयत से इनका कोई भी लेना देना नहीं। हज़रात मोहतरम, ताज़ियों को मातम करते हुए जो लोग गली गली फिराना, सीने को हाथों या जंजीरों या छुरियों से पीट पीट कर और मार मार कर उछलते कूदते हुए मातम करना, ताज़ियों के नीचे अपने बच्चों को लिटाना, ताज़ियों की ताज़ीम के लिए ताज़ियों के सामने सजदा करना, ताज़ियों के नीचे की धूल उठा उठा कर बतौर तबर्रुक चेहरों और सरों और सीनों पर मलना, अपने बच्चों को मुहर्रम का फ़कीर बनाकर मुहर्रम की न्यास के लिए भीख मंगवाना, बच्चों को, जो आपके घर में बच्चे हैं उन बच्चों को करबला का पेक और कासिद बनाकर और एक ख़ास किस्म का लिबास पहनाकर इधर उधर उनको दौड़ाते रहना, सोग मनाने के लिए ख़ास किस्म का ये जो काम है, ये ख़ास किस्म के कपड़े भी उसमें काले या सब्ज़ रंग के कपड़े पहनकर नंगे सर, नंगे पैर, नंगे गिरेबान खोले हुए, यानी वो हर मामले में इस तरह से मलबूस होकर या गिरेबान फाड़ कर गली गली भागे, फिर या चारों जानिब टहलना, घूमना वग़ैरह वग़ैरह किस्म किस्म की लगवियात और खुराफात की रस्में जो मुसलमानों में फैली हुई हैं, ये सब ममनू नाजायज़ हैं। हज़रात मोहतरम, आज हम अपने माशरे और अपने आस पास का जायज़ा लें। हर साल मुहर्रम की शुरुआत में ही ये चीज़ें शुरू हो जाती हैं कि चंदा लेकर
کیا کام کیا جاتا ہے؟ چندہ لیا جاتا ہے باضابطہ، اور چندہ لینے کے بعد تعزیوں کی شروعات ہوتی ہے، تعزیہ بنوایا جاتا ہے اور اس کو ایک روزے کے طور پہ اس کو رکھا جاتا ہے۔ دیکھیے تعزیہ بنوا کر اس کو رکھنا، اس کو ادھر ادھر گھمانا نہیں اور ماتم بھی نہیں کرنا، یہ تو جائز ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روزے کی طرح بنا کر کسی جگہ پر رکھنا اور اس کو دیکھنا، اس کی زیارت کرنا، یہ تو جائز ہے۔ لیکن ایک بات میں آپ کو اور بتاتا چلوں، ایک ہوتا ہے کسی بھی چیز کا جائز ہونا اور ایک ہوتا ہے کہ کسی بھی چیز کا بہتر ہونا۔ اب یہ سوال اٹھتا ہے کہ آخر امام حسین کربلا میں شہید کیوں ہوئے؟ کیا وجہ تھی؟ آخر وہ مان لیتے، یزید کے جو معاملات تھے ان کو قبول کر لیتے، یا یزید اپنی حکومت کر رہا تھا اس کو کرنے دیتے، ان کو اس سے کیا لینا دینا تھا؟ لیکن آخر یہ جنگ ہوئی کیوں؟ کیا وجہ تھی امام حسین اپنے گھر بار، اپنی اولاد، اپنے پورے کنبے کو اللہ کے راستے میں شہید خود بھی ہوئے اور سب کو اللہ کے راستے میں شہید کرا دیا؟ آخر اس کی کیا وجہ تھی؟ کوئی تو وجہ رہی ہوگی۔ حضرات محترم، وہ جنگ صرف اور صرف ایک حق اور باطل کی جنگ تھی۔ یزید ایک نہایت ہی فاسق و فاجر انسان تھا، ایک ایسا انسان تھا جس کو اسلام سے کوئی بھی لینا دینا نہیں تھا۔ وہ تمام کام وہ ہر وقت کرتا رہتا تھا، ان تمام کاموں میں اپنے آپ کو ہر وقت وہ مشغول رکھتا تھا جو کہ شریعت کے سراسر خلاف ہیں۔ اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو، اور جب چہار جانب اس نے لوگوں سے بیعت کرنا شروع کیا، پھر آخرکار وہ بیعت کرتے کرتے امام حسین تک بھی جب وہ معاملہ پہنچا تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیعت کرنے سے انکار کر دیا۔ امام حسین نے جب بیعت کرنے سے انکار کیا، یعنی مرید اس کا ہونے سے انکار کیا، کیوں انکار کیا؟ آخر کیا وجہ تھی؟ کیونکہ وہ ایک فاسق و فاجر انسان تھا، اور کسی بھی اللہ والے کی یہ شان ہوتی ہی نہیں کہ کسی بھی ایسے شیطان صفت انسان کے آگے اپنے سر کو جھکائے، ان کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ دے۔ کسی بھی ایسے انسان کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ دینا اس کو منظور ہی نہیں ہوتا جو بھی اللہ کا نیک بندہ ہوتا ہے۔ اور امام حسین تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لڑکے، ظاہری طور پہ دیکھے تو نواسے بھی، اور سید الشہداء کا جو لقب، جو جنت کے جوانوں کے سردار، جو حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پشت پر جنہوں نے کھیلا کودا، سوچیں آپ کہ وہ کوئی عام انسان نہیں ہو سکتے، وہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان و شوکت کا اس بات سے آپ اندازہ لگائیں کہ امام حسین وہ تھے جن کو اللہ رب العزت نے اپنے اس عظیم کام کے لیے پہلے ہی چن لیا تھا، اور اس کام بچپن میں ہی یہ سارے معاملات ہو چکے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب اس چیز کی وحی آ چکی تھی کہ آپ کے لڑکے کو، آپ کے نواسے کو کربلا کی زمین میں شہید کیا جائے گا۔ حضرات محترم، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی اپنی ذاتی اور اپنی آپسی رنجش کے تحت یزید سے جنگ نہیں چاہتے تھے، وہ صرف اسلام کے لیے، اللہ کے دین کی سلامتی کے لیے، کہ اگر آج یہ انسان، اگر میں نے اس کے ہاتھ پر آج بیعت کر لی تو پوری قوم اس کے ہاتھ پر بیعت کرنا شروع کر دے گی، اور ایک فاسق و فاجر کے ہاتھ میں میں اپنا ہاتھ نہیں دے سکتا۔ حضرات محترم، بس اسی معاملات کے پیش نظر یہ ساری جنگ ہوئی۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ پیغام دیا کربلا کے میدان میں کہ جیسے میں نے اپنے سر کو یزید پلید کے سامنے کبھی نہیں جھکایا، اور یہ سر تو کٹتے میں نے گوارا کیا، لیکن کسی فاسق و فاجر کے آگے میں نے اپنا سر نہیں جھکایا، تم بھی کبھی بھی شیطان اور شیطان کے بندوں کے سامنے کبھی اپنے سر کو نہیں جھکانا۔ لیکن اللہ کے سامنے جھکانے کے لیے امام حسین نے بھی یہ پیغام دیا کربلا میں، کہ کربلا میں جمعہ کا دن تھا، امام حسین ان تمام معاملات کے پیش نظر بھی آپ نماز کو ادا کر رہے ہیں، اور بقیہ جتنے دن بھی کربلا میں رہے نماز کو ادا کرتے رہے۔ حضرات محترم، یہ پیغام امام حسین نے ہم کو دیا کربلا میں کہ اگر تم کسی بھی حالت میں زندگی کے پہنچ جانا، لیکن نماز نہیں چھوڑنا۔ آج وہ لوگ جو تازیوں کو اٹھا کر سینہ کوٹ کے زنجیریں اپنے سینے یا پیٹھ پہ مارتے ہوئے بہت ہی زیادہ فخر سے کہتے ہیں کہ ہم حسینی ہیں، وہ ذرا غور کریں
کہ وہی دن صبح سے لے کے شام تک میں انہوں نے کتنی نمازیں پڑھی، یہ سوچیں وہ. کیونکہ امام حسین سے محبت کرنا، امام حسین کی محبت یہ تو ایمان کا حصہ ہے، کیونکہ امام حسین ان پنجتن پاک میں سے ہیں جن کی محبت کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری احادیث میں ذکر فرمایا ہے. امام حسین ان شہدائے کربلا میں سے ہیں جن کی محبت کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کئی ساری احادیث میں فرمایا، اور اللہ رب العزت نے بھی ان کی شان میں بہت ساری آیتیں فرمائی کہ شہداء کی آخر کیا شان ہوتی ہے. امام حسین کی محبت تو ایک ایمان کا حصہ، ایک ایمان کا جز ہے. ان سے محبت تو ہر ایک کو کرنا ہے، لیکن ہم کو اس محبت میں کرنا کیا ہے، یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. اور یہی چیزوں میں عام طور سے انسان غلط چیزوں میں مشغول ہو جاتے ہیں اور وہ کام کرنے لگتے ہیں جو کہ شریعت میں جائز نہیں ہے. حضرات محترم، وہ پیسہ جس پیسے سے اس 50,000 70,000 1 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ روپے کی جو لوگ 10 لاکھ کی جو لوگ تعزیہ بناتے ہیں، ذرا غور کریں اس بات پہ کہ آج اگر پوری دنیا میں اسلام پھیلا ہے تو وہ آخر کن کے وجہ سے پھیلا. آج کے دور کی بات میں بتا رہا ہوں، آپ غور کریں 2 منٹ اور سوچیں کہ آج پوری دنیا میں اسلام آخر کون پھیلا رہا ہے. 2 جماعتیں، صرف 2 جماعتیں ایسی ہیں جو پوری دنیا میں اسلام پھیلا رہی ہیں. ایک اولیاء کرام کی جماعت یعنی اللہ کے ولی بزرگان دین، اور دوسری جو جماعت ہے وہ ہے علماء کرام کی جماعت یعنی عالم دین. یہی 2 لوگ ایسے ہیں جو پوری دنیا میں اسلام اور دین کا پرچم بلند کر رہے ہیں. اور یہ دونوں نکلتے کہاں سے ہیں؟ مدرسوں سے. آپ سوچیں، آج اسلام کے دشمن جتنے بھی ہیں، وہ مخالفین جو ہیں اسلام کے، وہ اسلام کو مٹانے کے لیے، اسلام کے لیے جو پیغامات جہاں سے اٹھتے ہیں ان کو بند کرنے کی سازشیں چل رہی ہیں. وہ پیغامات مدرسوں سے اٹھتے ہیں، وہ اللہ کے دین کی جو آواز ہے وہ مسجدوں سے بلند ہوتی ہے. لیکن آج انہی سب چیزوں کو مسمار کیا جا رہا ہے، آج انہی سب چیزوں کو بند کرانے کی سازشیں چل رہی ہیں. لیکن ہم کو یہ کرنا ہے کہ ان لاکھوں روپے سے ہم کوشش کریں کہ ہم تقریباً ہر گاؤں میں یہ کوشش کریں کہ ہر گاؤں میں ایک مدرسے کی بنیاد ضرور پڑنی چاہیے. ہر گاؤں میں آپ میں سے جو کوئی بھی میری ویڈیوز کو دیکھ رہا ہے، وہ جس گاؤں میں بھی ہے، کوشش کرے اس بات کو، ابھی عہد کرے اپنے دل میں کہ اس کے گاؤں میں ایک مدرسہ ضرور ہونا چاہیے جہاں پر اسکولی پڑھائی کی میں بات نہیں کر رہا. اسکولی پڑھائی تو آپ کو جگہ جگہ مل جائے گی، جہاں پہ آپ کو دین کی تعلیم ملے، جہاں پر آپ کو اسلام کی تعلیم ملے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اسکول کی تعلیم بھی ملے تو کوئی حرج نہیں. اسکول کی تعلیم بھی ضروری ہے، لیکن سب سے پہلی چیز جو ضروری ہے وہ ہے دین کی تعلیم، تعلیم اسلام کی تعلیم سب سے پہلے ضروری ہے. تو علم دین ہم کو سب سے پہلے حاصل کرنا ہے. اگر کوئی انسان ڈاکٹر نہیں بنا، انجینئر نہیں بنا، یا دنیا کے کسی بھی مقام پہ وہ نہیں بھی پہنچا تو اللہ اس سے کوئی بھی پوچھ گچھ نہیں کرے گا. لیکن اگر اس نے علم دین نہیں حاصل کیا، اس نے اللہ و رسول کی تعلیم نہیں حاصل کی، اس نے اپنے ایمان و عقائد کے بارے میں جانا نہیں، اس نے فرائض و واجبات کا علم نہیں حاصل کیا، اس نے واجبات و مستحبات کے بارے میں جانا نہیں ہے، اس نے ایمان و عقائد کے بارے میں جو اللہ و رسول نے حکم دیا ہے، کفر و شرک کے بارے میں، بدعت کے بارے میں، ان تمام باتوں کے بارے میں اگر اس نے علم نہیں حاصل کیا تو اللہ رب العزت آپ سے پوچھے گا کہ آخر تم نے اس دنیا میں نے تم کو بھیجا، تم نے کتنا علم حاصل کیا اور اس علم پر کتنا عمل کیا. اسی لیے عہد کریں یہ آج سے ہی کہ جو بھی انسان میری ویڈیوز کو دیکھ رہا ہے، کوشش کرے کہ وہ اپنے گاؤں میں ایک مدرسے کی بنیاد ضرور ڈالے. اور اگر یہ پاسبل نہ ہو تو اس کے آس پاس میں جو مدرسے ہوں، اس کے ریلیٹیو میں جو مدرسے ہوں، ان پیسوں کے ذریعے جو وہ تعزیوں میں ہزاروں 50,000 لاکھ روپے 2 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ روپے جو اس میں خرچ کرتا ہے، اس کے جاننے پہچاننے میں اگر کہیں مدرسے ہیں تو ان میں وہ دے دے. کیونکہ مدرسوں میں جب یہ جائے گا تو بچے اس کی تعلیم میں لگے گا اور آپ کے مرنے کے بعد بھی یہ پیسہ آپ کے ہمیشہ کام آتا رہے گا. حضرات محترم، اسی مقصد کے پیش نظر میں نے
मितुआपुर कौशंबी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश इंडिया में एक ऐसे मदरसे की बुनियाद डाली है जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह और रसूल का पैगाम पूरी दुनिया में पहुंचाना है, जिसकी बुनियाद पड़ी है अभी। और उसी मकाम से मैं ये दावती काम अभी अंजाम दे रहा हूं, जो वीडियोस आप मेरी देख रहे हैं। हजरात मोहतरम, हमारा मिशन ये है कि हम बच्चों को पहले तालीम देंगे, तालीम के बाद उनकी तरबियत करेंगे, तरबियत के बाद उनको मुबल्लिगीन की सूरत में पूरी दुनिया में भेजेंगे कि वो अल्लाह और रसूल का पैगाम पूरी दुनिया में पहुंचाएं। हजरात मोहतरम, इसी मकसद के तहत हमने इस मदरसे की बुनियाद डाली। आप में से जो कोई भी किसी भी तरह का ताउन करना चाहता है, वो ज़कात की सूरत में हो, सदक़ात की सूरत में हो, या जो कोई भी किसी भी तरह का ताउन करना चाहता है, हमारे मदरसा भी हमने बुनियाद डाली, उसमें वो मदरसे में ताउन कर सकता है। इसी तरह हमारा इसी मदरसे के बगल में हमने एक जामा मस्जिद की भी बुनियाद डाली है, जिसमें अभी काम आहिस्ता आहिस्ता चल रहा है। आप लोगों से गुजारिश है कि उस मस्जिद में या मदरसे में जहां कहीं भी आप ताउन कर सकें, सामान ही हमें चाहिए। आप पैसे ना देना चाहें ना दें, हमें सिर्फ सामान चाहिए, ईंट बालू जो भी आप दे सके, अल्लाह के उन कामों में हिस्सा ले और एक ऐसे मुजाहिद बने जो अल्लाह का पैगाम पूरी दुनिया में पहुंचाए, अमन पहुंचाए, शांति पहुंचाए, जो कि इस्लाम का असल मकसद है। हजरात मोहतरम, ये बात हमेशा जहन में रखें कि इस्लाम ने जिन चीज़ों को जायज़ करार दिया है उन्हीं चीज़ों को हमको करना है, और जिन चीज़ों से मना किया है उनसे हमेशा हमको दूर रहना है। हजरात मोहतरम, ये तमाम मातम वगैरह, ये तमाम चीज़ें, ये सब ज़माने जाहिलियत और राफिजियों की निकाली हुई रस्में हैं, जिनसे तौबा करके ख़ुद भी इन हराम रस्मों से बचना और दूसरों को बचाना हर मुसलमान पर लाजिम है। इसी तरह ताज़ियों का जुलूस देखने के लिए औरतों का बेपर्दा घरों से निकलना और मर्दों के मजमे में जाना और ताज़ियों को झुक झुक कर सलाम करना, ये सब काम भी शरीयत में मना और गुनाह है। ये मैं अपनी जानिब से नहीं बता रहा, आप इसको फतावा अजीज़िया में, जो कि रिसाला है एक ताज़ियादारी पर, जिसको आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने भी लिखा है, और साथ ही साथ बहार शरीयत वगैरह में भी इन मसलों को आप देख सकते हैं। हज़रात मोहतरम, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। हज़रात मोहतरम, आप में से कोई भी अगर ताउन करना चाहे तो कमेंट बॉक्स में वो अपनी बातों को रख सकता है। जो भी अल्लाह के घर में यानी मस्जिद में या मदरसों में ताउन करना चाहे, अपनी बातों को वो पेश कर सकता है। यही चीज़ें हमारे कब्र में काम आएंगी, यही चीज़ें हमारे हश्र में काम आएंगी, और यही चीज़ें क़यामत के दिन काम आएंगी, और साथ ही साथ यही चीज़ें हमको जन्नत में जाने के हमारे सबब बनेंगी। हज़रात मोहतरम, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।